سب کچھ پایا تیری بھکتی میں جو تیرا بابا کی بھکتی میں سب کچھ ملتا ہے لینے والا چاہیے ہم نے تو لیا بھئی دل کھول کے لیا اور بابا نے دل کھول کے دیا اور ہاں بابا نے دیا کیونکہ بابا سوغات دیتے ہیں بابا کسی کو خیرات نہیں دیتے ہیں اس بات کا وشیش جان رکھنا جب سوغات ملتی ہے تو سویکار ضرور کرنی چاہیے خیرات ملتی ہے تو کبھی سویکار نہیں کرنی چاہیے خیرات کسی کی مطلب سوغات لیجئے سوغات دیوتا دے رہا ہے سوغات کا ارتھ ہے دیو کی کرپا اور خیرات کا ارتھ ہے بھکشا بھیک اپنے بابا سے مانگو وہ سوغات دے گا وہ ضرور دے گا اور بابا اتنا دیتا ہے سجنوں جو لینے والا انسان ہو تو جھولی چھوٹی پڑ جاتی ہے میرے دیو من سب کچھ پایا تیری بھکتی میں بہن کا سب کچھ ملا ہے کیونکہ انسان کے لیے سب سے سروپری ہے سمان یدی سنسار میں آدمی کے پاس کھانے کے لیے دانا بے سکنا ہو لیکن یدی سمان ہے تو اس کے پاس ساری دولت ہے سمان کے سارے آپ کو سب کچھ مل جائے گا لیکن سمان نہیں تو کچھ نہیں بھکتوں کو آج سمان ملا ہے میرے بابا کی کرپا سے آپ لوگوں کو مان ملا ہے میرے بابا کی کرپا سے ہم لوگوں کو جیون کا دان ملا ہے بابا کی کرپا سے تاڑیاں بجاؤ بابا کے لیے بولو سری جوترام جی مہاراج کی اور مست ہو کے گائیں گے میرے دیو من سب کچھ پایا Goodbye.